جنوبی پنجاب محاذ کے نائب صدر سمیع اللہ چودھری نے روہی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے الیکشن 2018 کے حوالے سے کہا کہ الیکشن وقت پر ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اسلام آباد میں پی ٹی آئی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاہدہ ہوا، جس کے مطابق انہیں بھی بہاولپور سے سیٹ ملے گی۔ ٹکٹوں کے فیصلے تو جو پارلیمانی بورڈ ہے اس نے کرنے ہیں، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے کرنے ہیں، ہم خواہش مند ہیں انتخاب لڑنے کے۔ سمیع اللہ چودھری کا کہنا تھا کہ وہ اس علاقے کی عوام سے شروع سے موجود رہے ہیں، عوام ان کے ساتھ ہیں، کوشش کریں گے ٹکٹ لینے کے لیے، اگر ٹکٹ نہ ملی جس کو ملی اس کے لیے کام کریں گے۔ سمیع اللہ چودھری کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون چھوڑ کر جنوبی پنجاب صوبہ محاذ میں شمولیت کا میرا فیصلہ درست ہے، اپنے فیصلے پر قائم ہوں۔ کیمرامین اکرم شہین کے ساتھ محسن الملک، بہاولپور۔